बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काज़ी उल क़ज़ात काज़ी फ़ैसल जो पाकिस्तान के चीफ़ जस्टिस हैं, उनकी तरफ से लाहौर हाई कोर्ट के 17 जजों की धौंस ख़त्म करने का हुक्म जारी किया गया है। ये धौंस क्या थी? 17 जजेस की तरफ से काज़ी फ़ैसल साहब कुछ दिनों के लिए लाहौर रजिस्ट्री में आए और GOR1 में उनकी सुप्रीम कोर्ट के गेस्ट हाउस में रिहाइश थी। वहाँ उन्होंने नोट किया कि कुछ जजों के घरों के बाहर सिक्योरिटी की चौकियाँ बनी हुई हैं। काज़ी फ़ैसल साहब की तरफ से इस पर मालूमात हासिल की गई तो पता ये चला कि 17 जज साहबान ऐसे हैं लाहौर हाई कोर्ट के जिनके घरों के बाहर उनकी हिफाजत के लिए चौकियाँ बनी हुई हैं, कैंप लगाए गए हैं, वहाँ पे पुलिस वाले होते हैं, अपनी ड्यूटी देते हैं। इस पर काज़ी फ़ैसल साहब की तरफ से बरहमी का इजहार किया गया। काज़ी फ़ैसल साहब ने चीफ जस्टिस पाकिस्तान बनने के बाद जो एक दो काम अच्छे किए हैं, उनमें से एक ये काम भी है। उनकी तरफ से कहा गया कि अगर इनको हिफाजत की ज़रूरत है, जिनको वाकई अपनी जान का ख़तरा है, तो उनको फिर ये चाहिए कि वो अपने घर के अंदर सिक्योरिटी रखें। घर के बाहर सिक्योरिटी रखने का क्या जवाब बनता है? वैसे नाजरीन, बात बिल्कुल दुरुस्त है। GOR अगर आपने वहाँ का विज़िट किया हो तो वहाँ पे बग़ैर शनाख्त के बंदा जा ही नहीं सकता। हर गेट पर इतने ज़्यादा फुल प्रूफ इंतजाम किए गए हैं, रेंजर्स वाले खड़े हैं, पुलिस वाले खड़े हैं, सिक्योरिटी बिल्कुल अलर्ट है। वहाँ पे बड़े बड़े लोग रिहाइश पजीर हैं, सरकारी मुलाजम हैं, बड़े बड़े सरकारी मुलाजम सेक्रेटरी लेवल के, मरकज़ी सेक्रेटरी लेवल के और पंजाब की सेक्रेटरी लेवल के वहाँ पे मुलाजम और जज साहबान सुप्रीम कोर्ट के भी, लाहौर हाई कोर्ट के भी। वहीं पे मेरी कई साल पहले जब जजेस को जनरल परवेज़ मुशर्रफ की तरफ से नज़रबंद किया गया था, जब जजेस का अरसा या तंग था, तो उस मौके पर मैंने खलीलुर रहमान अहमद साहब से मुलाकात की कोशिश की। उन्होंने कहा, भाई अगर आपने मेरे साथ मिलना है तो फिर किसी को बताना नहीं है कि आप नवाबक से आ रहे हैं। उन्हें बस ये कहें कि ये मेरे अजीज़ हैं, मैं उनसे मिलना चाहता हूँ। वो भी GOR1 में ही मौजूद थे। बात ये करने का मतलब ये है कि वहाँ पे सिक्योरिटी कितनी टाइट होती है। रमदे साहब ने मुझे कहा था कि गेट पे अगर आप ये बताएंगे कि मैं रमदे साहब को मिलना चाहता हूँ और मेरा सहाफ़त से ताल्लुक़ है, तो फिर आपको यहाँ नहीं आने दिया जाएगा। बहरहाल मैं ये बात कर रहा था, वहाँ पे कितनी ज़्यादा टाइट सिक्योरिटी है। इस सिक्योरिटी के अंदर भी आप लोगों ने अगर वहाँ पे गार्ड रखे हुए हैं तो फिर अपनी हिफाजत की, इतनी जान की हिफाजत की ज़रूरत है, तो फिर गार्ड्स को, जैसे काज़ी फ़ैसल साहब की तरफ से कहा गया कि वो घर के बाहर चौकियाँ लगा कर नहीं बल्कि घर के अंदर होने चाहिए। ये काज़ी फ़ैसल साहब की तरफ से एक तरफ बरहमी का इजहार किया गया, दूसरी तरफ एक तरफ काज़ी फ़ैसल साहब की तरफ से बरहमी का इजहार किया गया कि ये क्या तमाशा लगा हुआ है कि 17 जजों की सिक्योरिटी बाहर चौकियाँ लगा कर खड़ी की गई है। साथ ही काज़ी फ़ैसल साहब की तरफ से नरमी का भी इजहार किया गया कि अगर इन लोगों को अपनी जान की इतनी ही फिक्र है, इनकी जान खतरे में है, तो फिर घर के अंदर ये चौकी बनाएं या जो भी है गार्ड रखें। नाज़रीन, मुझे यहाँ से याद आ गया कि डॉक्टर अब्दुल कदीर खान के एक साथी डॉक्टर अब्दुल कदीर खान को हिरासत में लेने से 3 माह कबल उनको भी हिरासत में लिया गया था। डॉक्टर अब्दुल कदीर खान को बड़ी इज्जत के साथ, बड़ी रिस्पेक्ट के साथ उनको घर पर नज़रबंद कर दिया गया था। लेकिन डॉक्टर मोहम्मद फ़ारूक जो उनके दस्ते राज थे, उनको डॉक्टर कदीर खान की हिरासत में लिए जाने से चंद माह पहले, 2-3 माह पहले उठा लिया गया था। कहाँ रखा गया था उनको भी इस बात का इल्म नहीं था। बहरहाल उनके साथ मेरी 2-3 मुलाकातें हुई। उनकी भी सिक्योरिटी बड़ी टाइट थी। पिछले साल ही 2023 में उनकी नज़रबंदी ख़त्म की गई है। डॉक्टर कदीर खान की मौत के बाद भी वो नज़रबंद, और डॉक्टर कदीर खान को हिरासत में लिए जाने से पहले उनको गिरफ्तार किया गया था। उनके घर के बाहर से किसी को अंदाज़ा ही नहीं हो सकता कि अंदर कितनी ज़्यादा सिक्योरिटी है। अंदर पूरा एक कंटेनर, बड़ा कंटेनर पड़ा हुआ था और अंदर ही सिक्योरिटी के नौजवान मौजूद थे। वो अगर बाहर आते थे, जाते थे तो बगैर यूनिफॉर्म के आते जाते थे। किसी को पता ही नहीं था कि अंदर सिक्योरिटी कितनी ज़्यादा टाइट है। तो इस तरह से काज़ी फ़ैसल साहब की तरफ से कहा गया कि अगर आप लोगों को सिक्योरिटी की ज़रूरत है तो फिर आप घर के अंदर सिक्योरिटी रखें। वाकई काज़ी फ़ैसल साहब की तरफ से ये हुक्मनामा बड़ा ज़बरदस्त है, टू द पॉइंट है। लेकिन इसमें ताख़ीर कैसे हो गई कि इतने अरसे से जजेस की सिक्योरिटी और दूसरे लोगों के लिए जान पर बनी हुई थी। सिक्योरिटी जजेस की है, उनके घर के बाहर कैंप बने हुए हैं, लेकिन वहाँ पे जो लोग आते जाते हैं GOR1 में, तो उनका क्या हाल होता होगा सिक्योरिटी के हवाले से। उनकी अपनी सिक्योरिटी किस तरह से कंप्रोमाइज़ होती होगी।
اور اس کے علاوہ یہ بھی سامنے بات آئی ہے کہ ایک تو ججز کی وہاں پہ سیکیورٹی تھی، اس طرح کی چوکیاں بنی ہوئی تھی، اس کے ساتھ ساتھ آئی جی صاحب یا بڑے بڑے افسران ان کے گھروں کے باہر بھی ایسے ہی انتظامات ہیں۔ قاضی فیصل صاحب کی طرف سے نوٹس لیا گیا اور رجسٹر ہائی کورٹ نے احکامات جاری کر دی، حکومت کی طرف سے بھی یہ چوکیاں ختم کرنے کے احکامات جاری ہو چکے ہیں۔ یہاں پہ قاضی فیصل صاحب کو سراہا جانا بنتا ہے کہ انہوں نے کس طرح سے اپنے ہی پیٹی بھائیوں کو، اپنے ہی ماتحتوں کو، جن کی سیکیورٹی فول پروف سیکیورٹی کے لیے ایسے غیر ضروری اقدامات انتظامات کیے گئے تھے، وہ ختم کرنے کا اعلان کیا ہے۔ ہو سکتا ہے کوئی جج صاحبان کی طرف سے اس پر گیلا کیا جائے، اعتراض کیا جائے، شکوہ کیا جائے، لیکن وہ دبے لفظوں میں تو بات کریں گے، کھول کر بات نہیں کریں گے۔ اگر وہ سمجھتے ہیں کہ ان کو بہت زیادہ سیکیورٹی کی ضرورت ہے، ان کی جان کو کسی قسم کا خطرہ ہے، تو پھر وہ بہتر ہے کہ اسی سیکیورٹی پر کمپرومائز کر لیں جیسے قاضی فیصل صاحب ان کو دینا چاہتے ہیں۔ اگر وہ سمجھتے ہیں کہ واقعی ان کی جان کو بہت زیادہ خطرہ ہے تو پھر کسی قلعے میں بند ہو کر وہ اپنی سیکیورٹی کا بندوبست کر لیں۔ بہرحال قاضی فیصل صاحب کی طرف سے جو اقدام کیا گیا ہے اس کو ضرور سراہنا چاہیے۔ اس کے ساتھ ہی ایک دو اور خبروں پر بھی تبصرہ کر لیتے ہیں۔ کچھ تجزیہ نگاروں کی طرف سے اب یہ کہا گیا ہے کہ اس حکومت کا خاتمہ 3-4 مہینے میں ہو جائے گا اور عمران خان کے لیے عافیت کے مراد کے، عمران خان کے لیے بہتری کے راستے کھل جائیں گے۔ بہرحال ان تجزیہ نگاروں کی رائے کے مطابق 3 ماہ میں، 4 ماہ میں، 5 ماہ میں اس حکومت کا خاتمہ ہو سکتا ہے اور عمران خان کو ریلیف مل سکتا ہے۔ یہ ان لوگوں کا تجزیہ ہے۔ بہرحال انہوں نے کسی بنیاد پر تو یہ تجزیہ کیا ہوگا، لیکن یہ پاکستان ہے، یہاں پہ انقلاب آتے صدیاں لگ جاتی ہیں، کئی برس لگ جاتے ہیں، اور یہ پاکستان ہے، یہاں پہ 4 ماہ تو کیا 4 دن میں بھی انقلاب آ سکتا ہے۔ 4 دن بھی بہت زیادہ ہیں، اگر انقلاب آنا ہوتا ہے تو پھر 3 منٹ میں انقلاب آ جاتا ہے۔ پاکستان میں ایک مرتبہ نہیں، کئی مرتبہ ایسے انقلابات آ چکے ہیں۔ ایوب خان کے دور میں چلے جائیں، جس طرح سے جنرل ضیاء الحق کی طرف سے ذوالفقار علی بھٹو کا تختہ الٹا گیا، وہ بھی دیکھ لیں کہ کتنے لمحات میں انقلاب آ گیا تھا۔ ان لوگوں کے لیے یقینی انقلاب تھا جو ان دنوں جیلوں میں پڑے ہوئے تھے۔ ذوالفقار علی بھٹو کا طوطی بولتا تھا، جبر کی، ظلم کی، ان لوگوں کے لیے بھی انتہا تھی جو جیلوں میں بند تھے۔ بہرحال کچھ لوگ اس کو جو بھی نام دیں، وہ جنرل ضیاء الحق کا 1977 میں انقلاب 3 منٹ میں آیا تھا، اور پھر جنرل ضیاء الحق جس طرح سے حکومت کر رہے تھے ان پر بھی کوئی ایسا ہی معاملہ آیا کہ لوگوں کو کوڑے لگائے جاتے تھے، لوگوں کو پھانسیاں دی جاتی تھیں، لوگوں کا عرصہ یا تنگ تھا، بہت سے لوگ گرفتار تھے۔ تو جنرل ضیاء الحق کی حکومت کا خاتمہ بھی وہ بھی 3 منٹ میں ہو گیا تھا۔ اور جنرل پرویز مشرف کی بات کریں تو جنرل پرویز مشرف کو جس طرح سے حکومت سے الگ کیا گیا تھا اس کو انقلاب نہیں کہا جا سکتا۔ بہرحال اگر اس کو انقلاب کہنا ہے تو وہ بڑے دھیرے سے انقلاب آیا تھا۔ بات ہم نے کی تھی عمران خان کے حوالے سے، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ عمران خان کو 4 ماہ میں رہائی مل جائے گی، ریلیف مل جائے گا، 4 ماہ میں حکومت کا خاتمہ ہو جائے گا۔ بات ہم نے انقلاب سے شروع کی تھی کہ پاکستان میں انقلاب آتے ہوئے اتنی ہی دیر لگتی ہے، تو دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں کون سا انقلاب آتا ہے، دھیرے دھیرے والا، دھیمے دھیمے والا، یا پھر اس طرح کا انقلاب جو 3 منٹ میں عموماً پاکستان میں بھی اور بیرون ملک بھی آتا رہا۔ اس پر ہم زیادہ بات نہیں کرتے۔ تحریک انصاف کی طرف سے جمعے کو احتجاج کا اعلان کیا گیا ہے۔ تحریک انصاف کا پہلے ہی سر اوکھلی میں ہے اور اوپر سے مونگفلیاں بھی برسائی جا رہی ہیں۔ تو تحریک انصاف کی طرف سے ضمنی انتخابات میں جس طرح سے وہ کہتے ہیں کہ دھاندلی ہوئی، جس طرح سے باکسز کو بھرا گیا اور دتھیاں کی دتھیاں، تھدیاں کی تھدیاں، گڈیاں کی گڈیاں ووٹوں کی وہ بیلٹ باکسوں میں ڈالی گئی، کہ ویڈیو کے ذریعے آپ کے سامنے آ چکا ہے۔ اس پر بھی اس حکومت کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ نہیں، انتخابات بالکل پرامن ہوئے ہیں، دیانتداری سے ہوئے ہیں، ایمانداری سے ہوئے ہیں۔ اور ایک بندہ ناروال میں اس کو قتل کر دیا گیا، وہ کہتے ہیں کہ ذاتی دشمنی کی بنا پر یہ قتل کیا گیا ہے، لیکن اس کو بھی تحریک انصاف کے کھاتے میں ڈال دیا گیا ہے۔ لیکن ان کے لواحقین کی طرف سے، دانیال عزیز کی طرف سے کہا گیا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ نہیں، یہ ہماری لڑائی ہوئی تھی، یہ ہمارا جھگڑا ہوا تھا۔ یہ دانیال عزیز نے کہا یا کسی اور لیڈر نے کہا، بہرحال یہ کنفرم کرنے کی ضرورت ہے۔ تو تحریک انصاف کی طرف سے احتجاج کا اعلان کیا گیا جمعے کے روز۔ دیکھتے ہیں کہ ان لوگوں کے ساتھ یہ جو احتجاج کرتے ہیں، پہلے ان کے ساتھ کوئی کم نہیں ہوئی، اب ان کا احتجاج دیکھتے ہیں کہ کس سطح تک جاتا ہے اور ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے۔ بہرحال عمومی یہی رائے ہے، عوامی رائے ہے، اور تبصرہ نگاروں کی بھی یہی رائے ہے، تجزیے ہیں
کہ 21 اپریل کو جو انتخابات ہوئے ہیں، ضمنی انتخابات ہوئے ہیں، وہ بالکل ری پلے تھا 8 فروری بلکہ 9 فروری کے انتخابات کا، جب فارم 45 پیچھے رہ گیا، فارم 45 جیت گیا تھا، لیکن یہاں پہ فارم 45 اس کو پہلے ہی جاری کر دیا گیا تھا، پہلے دستخط کروا لیے گئے تھے، فول پروف انتظامات کیے گئے تھے۔ اگر سارا کچھ آپ نے یہی کرنا تھا تو پھر ٹھپے لگانے کی اور پورے کے پورے دتھیاں گڈیاں وہ ڈالنے کی کیا ضرورت تھی؟ ایک طرف آپ نے اس طرح کے انتظامات کیے، دوسری طرف آپ نے بالکل کھلی یہ 2 نمبری کر کے پوری دنیا میں کیا چہرہ دکھا دیا ہے۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔